और अजीजा ने मान जो मैं वर्क पलटता हूँ, अजीम इनकलाब अपनी आवाजें मेरे कान में आती हैं और निगाहें देख रही हैं। सूरह अल मुज़म्मिल, अल्लाह, दो सूरतें यहाँ आ रही हैं। यकीन मानिए, मैंने जैसा अर्ज किया है, अपनी बात नहीं कह रहा, करीबन 50 बरस से इस कुरान के ऊपर मैं चला आ रहा हूँ। बाद सूरतें ऐसी हैं कि जब भी वो सामने आती हैं, कांप उठता हूँ मैं उनकी हैबत से, उनकी अजमत से, उनके तमवुज से। मैंने अभी अर्ज किया और इन पारों के शुरू में जब मैंने अर्ज किया था कि वही इनकलाबी प्रोग्राम जो नरम खरामी से चला आ रहा था, मक्की जिंदगी में उसकी तैयारियां थी सुस्त रफ्तारी थी। प्रोग्राम एक था, अभी आएंगे ये अल्फाज कुरान के, वो नहायत मुनासिब मुतवाजन सही प्रपोर्शन के ताबे आगे चल रहा था। यूं ही एट रैंडम नहीं था ये प्रोग्राम, पहले दिन से आखिरी दिन तक ये प्रोग्राम का मकसद, इस प्रोग्राम नबवी या खुदावंदी का मकसूद व मतलूब, इसकी मंजिल उखरा ये पहले दिन से नबी के सामने थी, नबी को बता दिया गया था और तारीख में ये चीजें मिलती हैं। हुज़ूर ने पहले ही खिताब के अंदर कौम से ये कहा था कि मैं अरब व अजम की इन मलूकियतों, इन शाहिनशाहियतों को उलटने के लिए एक पैगाम लेके उठा हूं, मुझे कुछ रुफका की जरूरत है, बताओ कौन इस बोझ को बटाने वाला मेरे साथ शरीक होता है। पहला खिताब था ये कौन, जब अभी कोई सेकंड करने वाला, जिसे कहते हैं ना, इस आवाज का सेकंड करने वाला भी नहीं था, ना अव्वलुल मुस्लिमीन कहा था, पहली आवाज उठी है और पहली आवाज में ये कहा जा रहा है। ये जो आप पढ़ रहे हैं तारीखों में कि कुरैश ने इतनी मुजाहमत की, मुखालफत की, तसादम किया, सारी मक्की जिंदगी में ये कुछ वो करते रहे और उसके बाद मक्की मदनी जिंदगी में तो बाकायदा लड़ाइयां शुरू हो गई। 7 साल के अरसे में तारीख के बयान के मुताबिक वो 82 के करीब छोटी मोटी लड़ाइयां और बड़े जंग शामिल हैं 7 साल के अरसे के अंदर। कहां के आखिरी मक्का फतह हुआ, कुरैश को आखिरी शिकस्त नहीं हो गई, आखिरी वक्त, आखिरी इंसान तक, आदमी आखिरी तक वो इसकी मुखालफत करते रहे। क्या था जिसकी वो मुखालफत इतनी कर रहे थे? वो यही बात थी कि आप नमाज क्यों पढ़ते हैं? नमाज पढ़ने वाले तो इस्लाम से पहले खुद इनके हां मौजूद थे, जिन्हें हनीफ कहा जाता है ना, इनमें मौजूद थे वो लोग जिनका दावा था कि हम मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करते हैं। ये मिल्लत इब्राहिमी की नस्ल में से होने का दावा तो ये सारे कुरैश या अरब करते थे। ऐसे भी थे इनके अंदर जो ये कहते थे वो बुतपरस्त नहीं थे, वो मिल्लत इब्राहिमी की भी कहते थे हम पैरवी करते हैं, वो अपने राम के मुताबिक खुदा की इबादत करते थे, जिसे हम कहते हैं नमाज, अपने अंदाज पे वो पढ़ते थे, इनके अंदर थे, उन्हें तो ये कुछ नहीं कहते थे। तो ये हजूर ही की नमाज ऐसी थी कि जिसके ऊपर उनकी मुखालफत की ये कैफियत कि 13 साल मक्की के, 7 साल मदनी जिंदगी के मैदान जंग तक चले जा रहे हैं, हुरेरियां किए जा रहे हैं, यानी ये क्या थी, ये इस नमाज ने क्या किया था उनको? वो सारा निजाम उलट रहा था इस्लाम या हजूर का कुरान। कुरान के माने प्रोक्लेमेशन है, ऐलान है इसके माने। मक्के से तो चले गए, हिजरत करके भी ये सारे के सारे ही चले गए, था हजूर भी और साथ फॉलोअर्स भी। उसके बावजूद फिर क्या था ये कि यहां से मदीने यानी ये मदीने में चले गए, मक्के से उठ के लश्कर ले लेके वहां चले गए, क्यों? कि नमाज न पढ़े वहां। पर तुम्हें क्या होता है उनकी उस नमाज से? उन्हें पता था कि यहां ही नहीं, अगर किसी जगह भी ये निजाम कायम हो गया तो आस पास में किसी जगह भी बातिल का निजाम बाकी नहीं रह सकेगा, ये उन्हें पता था। इसलिए वो चाहते थे कि ये कहीं भी कायम ना हो। क्या था कुरैश का निजाम, ईरान का निजाम, रोमन का निजाम? यानी आपको मालूम है कि मदनी जिंदगी के अंदर इनके साथ टकराव हो रहा था, इतनी बड़ी कुरैश की कुव्वत, इस कदर ये
قلیل التعداد، نہ سامان موجود، نہ کوئی پورے ہتھیار موجود، پناہ گزینوں کی طرح مکے میں آ کے بیٹھے ہوئے، دوسرے سال انہوں نے ہجوم کر کے حملہ کر دیا۔ حالات تو ایسے ہیں، اور حضور روما کے شہنشاہ، ایران کے شہنشاہ، حبشہ کے بادشاہ کو چٹھیاں لکھ رہے ہیں، کیا بات ان حالات میں کہ ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ تمہارے ہاں کے مزدوروں اور کسانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اس سے بعد آ جاؤ ورنہ ان کے ظلم کا بدلہ تم سے لیا جائے گا۔ یہ چٹھی لکھی جا رہی ہے اس کی طرف سے مدینے میں، جس کے پناہ گزینوں کی حیثیت سے جو بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ہے پیغام نبوی، یہ ہے انقلاب محمدی، یہ ہے یقین محکم۔ ان حالات میں جب نظر آتا تھا کہ شاید قریش کے مقابلے میں یہ زندہ بھی نہ رہے، شہنشاہوں کو، کون شہنشاہ؟ رومن شہنشاہ، ایران کے کسرا، روما کے قیصر، حبشہ کے نجاشی، یہی تھے ارد گرد۔ اور پھر رومن اور ایران کی امپائر کا تو آپ تاریخ سے پوچھئے نا صاحب، صدیوں سے دنیا میں دو ہی تاریخیں، دو ہی تہذیبیں تھیں، انہیں کہا جا رہا، اور جو کہا گیا کر کے دکھا دیا، الٹ کے رکھا دیا نظام دونوں مملکتوں کا ساتھ۔ یہ تھی وہ صلات عزیزہ نے من، جو جانتے تھے، قریش سمجھتے تھے کہ قیامت ہا کہ در قد قامت ہوس، قد قامت صلات، ہمارے ہاں ہوتا ہے نماز کے وقت جو جماعت میں، بال نے خود کہا تو کیا ہے ندانت تارے ہی دہر، اس دور کا یہ بیچارہ ستی نگاہ والا کیا جانے، قیامت ہا کہ در قد قامت ہوس۔ اس صلات کے متعلق جب کہا گیا کہ قیام ہے اس صلات کا، تو اس میں جو قیامتیں پوشیدہ ہیں وہ آنکھوں والے جانتے ہیں، وہ قریش جانتے تھے کہ اس قد قامت کے اندر کیا قیامتیں پوشیدہ ہیں۔ نہ ان کے نسبی تفاخر باقی رہ سکتا تھا، نہ ان کی تجارت باقی رہ سکتی تھی، نہ ربا کے، مدینے میں یہودیوں کا کاروبار سارا ربا پہ تھا، ان کو معلوم تھا کہ کچھ نہیں باقی رہ سکتا، نہ ملوکیت رہ سکتی ہے، نہ کسی انسان کا اختیار رہ سکتا، نہ کوئی حکومت باقی رہ سکتی ہے، کیا انقلاب ہے زندگی کے ہر شعبے میں الٹ کے رکھ دینے والی بات۔ انہیں معلوم تھا کہ یہ انسانیت ساز انقلاب اگر آ گیا، اور غلاموں تک کو بھی اٹھا کے انہوں نے کہ بڑے سے بڑا قریشی جو تھا اس کے ہم مرتبہ رکھ دیا، تو پھر کوئی جگہ بھی ایسی نہیں ہوگی کہ جہاں یہ مؤثر نہ ہو سکے یہ انقلاب۔ وہ جانتے تھے اس، یہ تھا عزیزہ نے من وہ پروگرام۔ اب آگے جو آئے ہیں، اب وہ ہجرت کے معنی یہ تھے کہ اب دوسرا پروگرام کی دوسری منزل شروع ہو رہی تھی یہاں پہنچنے کے بعد۔ یہاں پھر للکار کی آواز دی جا رہی تھی اس انقلاب کے لیے، اور یہاں سے وہ بات شروع ہوتی ہے پہلی، یا ایھا المزمل، کیا خطاب ہے خدا کی طرف سے، قبل اس کے کہ میں بتاؤں کہ خدا کی طرف سے کیا خطاب تھا، آ جائیے اپنی تفسیروں کی طرف، روایات کی طرف، تشریحوں کی طرف، ترجموں کی طرف۔ اے کملی اوڑھنے والے، قم اللیل الا قلیلا، یہ ترجمہ ہے جی، اے کملی اوڑھنے والے، کیا بات ہے۔ پھر جب یہ شاعروں کے ہاتھ میں چڑھا، پھر جب یہ قوالوں کے بعد میں گیا، تو آپ سوچ لیجئے نا، ساری سازش یہ تھی اس ہزار سال کی ملوکیت میں کہ قرآن کے انقلابی پیغام کی طرف امت کی نگاہ نہ اٹھنے پائے۔ مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، پھر یہ تو ایک طرف رہی، تصوف کس طرح سے آیا، نبوت کے متعلق خود خدا نے یہ بتایا، رسول اللہ نے یہ بتایا، خدا نے یہ کہا کہ رسول تو ایک دن پہلے تک جانتا نہیں تھا کہ اس کو یہ وحی ملنے والی ہے، یعنی یہ ایک ایسا علم تھا خدا کی طرف سے دیا جانا، جس کے متعلق جسے علم دیا جانا تھا اس کو ایک ثانیہ پہلے پتہ ہی نہیں تھا کہ مجھے یہ علم بھی ملے گا، کہ جائے کہ وہ اس کے لیے تیاریاں کچھ کرتا، کچھ کوششیں کرتا، کچھ مشقیں کرتا کہ مجھے یہ مل جائے، اسے علم بھی نہیں تھا کہ مجھے یہ ملے گا۔ یہ وحبی علم جسے کہتے ہیں، وہ نازل ہونا ہوتا ہے، نیچے سے اوپر نہیں آتا، اندر سے باہر نہیں آتا، یہ اوپر سے آتا ہے، خارج سے یہ ملتا ہے۔ یہ تو لفظی نزول نے
ساری وحی کی حقیقت بیان کر دی ہوئی ہے، جن لفظ نزول ہے نازل ہوتا ہے یہ، لیکن یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ یہ تصوف میں ریاضتیں جو ہوتی ہیں جن سے پھر اولیائی کا مرتبہ ملتا ہے، وہ کیسے ہوتی ہیں؟ چلے، مراقبے، ریاضتیں، یہ آپ بیتی کہہ رہا ہے یہ گناہگار آپ کے سامنے، کیسے ہوتا ہے وہ؟ کہ جی وہ ذرا سا پانی لیا، تھوڑا سا کچھ کھانے کو لیا، کسی غار میں جا کے بیٹھ گئے 40-40 دن تک، وہ اس دور میں غاریں تو اب ہوتی نہیں، اور ہم حجروں میں بیٹھا کرتے تھے، غاریں بنا لیا کرتے تھے، غار میں تو خیر ہوتا ہے پہلے اندھیرا ہے، ان حجروں میں تو دروازے تھے، روشنی آتی تھی، بند کر لیتے تھے کہ کہیں سے روشنی کی کرن نہ اندر آنے پائے، جتنی تاریکی زیادہ ہوگی بس اتنا ہی نور زیادہ آئے گا، وہ جا بیٹھتے تھے جی غاروں میں. یہ تصوف کی اولیائی کا یہ طریقہ ہے، وہاں جا کے وہ مراقبے میں بیٹھتے تھے، جان دھیان جس کو کہتے ہیں ہندو بھی. اور تصوف خواہ عیسائیوں میں ہے، خواہ ہندوؤں میں ہے، خواہ یہودیوں میں تھا، خواہ مسلمانوں میں ہے، وہ ایک ہی طریقہ ہے، اسی طرح سے گیان دھیان میں، تاریکیوں کی ریاستوں میں، مراقبوں میں بیٹھنا. اب یہ تصوف میں جو یکسر غیر اسلامی ایک تصور تھا، اس کو سند دینے کے لیے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبوت ملنے سے پہلے، یہ متفقہ طور پر آپ کی روایات، آپ کی حدیث میں یہ آتے ہیں کہ تھوڑے سے ستو، تھوڑا سا پانی لے کر، اور حضور غار حرا میں چلے جاتے تھے، وہاں جا کے 40-40 دن وہاں بیٹھے رہتے تھے. سوچئے ذرا، حرا کی غار جو ہے، مجھے شرف حاصل ہوا ہے اس کی زیارت کرنے کا، خاص سے اونچے پہاڑ پہ، ایسا ہے پہاڑوں کے بڑا ہی دشوار گزار ہے راستہ اس کا جو وہاں جاتے تھے، اوپر کہیں جا کے مک سی اتنی سی، اور یہ غار کا تصور تو لیا ہی ہے ہندوؤں سے. خیر کہ جی وہاں آپ چلے جاتے تھے، تھوڑا سا ستو، تھوڑا سا پانی لے کے 40 دن تک، سیدھی سی بات ہے کہ پھر غار میں کیا کرتے تھے؟ اب یہی چیز سند آ گئی نا ان کی، یہ اپنے مراقبوں کی سند اس سے لیتے ہیں کہ یہ تو سنت رسول اللہ کا اتباع ہے. اچھا جی تم نے یہ ریاضتیں کی، یہ کوششیں کی، مراقبے کیے، تو تمہیں پھر یہ کلیائی علم حاصل ہو گیا، اسے علم لدنی کہتے ہیں، یعنی جس میں انسان کی اپنی کوشش کا دخل نہ ہو، خدا کی طرف سے جو ملے، یہ ہے نا تصور، تو وہی، اسی کو تو وہی کہتے ہیں. کہتے ہیں ہم وہی نہیں کہتے جی، اس کو علم لدنی کہتے ہیں. تو گویا اس کاوش اور کوشش سے انسان کی یہ حاصل ہوتا ہے. بیان ہی اسی مقام کے اوپر نبی کو رکھ دیا انہوں نے، کہ حضور بھی اسی طرح سے جا کے چلے کیا کرتے تھے، اور جیسے چلے کے بعد اس کے نتیجے میں علم لدنی ملتا تھا، اس طرح سے حضور کو ایک وحی مل گئی تھی، معاذ اللہ، اس غار میں چلے گئے. بات میں مزمل کی کر رہا تھا. اب اس کے لیے 2-3 قسم کی روایتیں ملتی. ایک تو یہ کہ قریش نے ایک دفعہ جمع ہو کے یہ کہا، معاذ اللہ، کہ اس شخص کا کچھ نام رکھنا چاہیے، اس کے نام سے نہیں اسے بلانا چاہیے، ایسا رکھنا چاہیے جس میں معاذ اللہ کچھ نفرت کا پہلو نکلے، کچھ ایسا نکلے، بہ ہم وہی نام لیا کریں تو سمجھ جایا کریں کہ کس کے متعلق بات ہے آپس میں، یہ کسی نے کہا اسے کہن کہا جائے، کسی نے کہا اسے شاعر کہا جائے، کسی نے کہا اسے ساحر کہا جائے، کسی نے کہا اسے مکذب کہا جائے. تو آگے ہے یہ روایت میں کہ یہ باتیں سن کے حضور بڑے مغموم ہوئے، افسردہ خاطر ہوئے، اور اس کی وجہ سے اسی افسردگی کے اندر، غم آلودگی کے اندر، ایک چادر اوپر اوڑھ کر اور لیٹ گئے آپ، اس طرح سے بہت مایوس ہو کے. وہ چادر کمبل کی ہو سکتی ہے، اس زمانے میں کمبل ہی ہوتے تھے، کہ اتنے میں جبریل آئے، تو انہوں نے آ کے جب دیکھا تو انہوں نے کہا او کملی والے، ہاں ناسی عزیب، روئیے اس قوم کے مقدر پر. یہ ہے جی المزمل. دوسری روایات ہیں کہ نہیں، جب غار حرا میں پہلی دفعہ نزول وحی ہوا تو جبریل آئے آپ کے پاس اور ایک کاغذ آپ کے سامنے رکھا اور کہا کہ اقرا، پڑھ. آپ نے فرمایا میں تو پڑھنا جانتا نہیں، یعنی خدا نے لکھ کے کچھ بھیجا، جبریل اس کو لکھے ہوئے کو لے کے آ گیا، کہا کہ پڑھ رہے، ان کو پتا ہی نہیں تھا کہ یہ پڑھنا نہیں جانتے.
वो आप माज़ल्ला माज़ल्ला माफी चाहता हूँ। आपने कहा तो उनको बात समझ में आई कि पढ़ना नहीं जानते, तो जिब्रील ने फिर सीने से लगाया, चारों तरफ रोशन हो गए, फटाफट आपने पढ़ना शुरू किया। लेकिन आप पे दहशत इतनी तारी हुई। अब आइए जनाब, पहली बड़ी लंबी चौड़ी ये रवायत बुखारी में भी सारे हदीसों के जो साया सिता इनके यहाँ बड़ी बड़ी है ना, ये कैफा बदल वही जो है वही का इब्तदा कैसे हुई, ये सारी तफसील उसमें देखी आप, माजल्ला माजल्ला ऐसे अफसानवी अंदाज में देखी, वहां से दहशत तारी हुई आपके ऊपर। कामते हुए भागे हुए घर आए, हजरत खदीजा बीवी से उम्र मोमिनीन हजरत खदीजा रे लगे खाना, उनसे कहा कि मुझे बहुत जाड़ा लग रहा है, मैं कांप रहा हूँ, मुझे उड़ा दो कुछ लिहाफ, उड़ा दो कंबल, उड़ा दो। तो उस दहशत में वो कंबल या लिहाफ जो ओढ़ते हुए, तो उस पे खुदा ने देखा, तो वहां से फिर ये कहा या अय्युहल मुज़म्मिल, लिहाफ वाले ओढ़ने वाले। या आगे आएगी अगली आयत, अगली सूरत मुद्दसर, दोनों के माने ये लिए थे। मुद्दसर पे तो मैं बाद में आऊंगा, अगली सूरत है, मुज़म्मिल तो ये हमारे सामने। चार लफ्जों में अगली बात भी मैं बता दूं ताकि ये पूरी कहानी जाहिर हो गई। हजूर ने ये कहा अपनी बीवी हजरत उम्मुल मोमिनीन से, और उन्होंने तसल्ली दी कि आप क्यों डर रहे हैं, आप तो बड़े नेक इंसान हैं, गरीबों की हमदर्दी करते हैं, सच बोलते हैं, अल्लाह ताला आपको ऐसी हालत में नहीं छोड़ेगा जैसे आप कह रहे हैं। पता तो नहीं है कि ये क्या है जो आपके साथ हुआ है, ना आपको पता है ना इनको पता है, मालूम ही नहीं कि हुआ क्या है। उनका एक चचाजाद भाई था ईसाई, आलिम था, वरका बिन नौफल, बूढ़ा आदमी, कहने लगी चलो उसके पास चलते हैं, उससे पूछते हैं नबूवत मोहम्मदी के मुतल्लिक, ईसाई राहब के पास जाते हैं। ले गई बीवी, आमते कामते हुजूर, माजल्ला माजल्ला, मैं हर बार माजल्ला कह जाऊंगा जी, ये मकाम नबूवत को जानते ही नहीं थे जिन्होंने ये अफसाने बता दिए। वो राहब बात सुन के कहता है क्यों, ये जो आपके पास आया है ये तो वही नामूस जिब्रील था जो मूसा के पास आया था, जो ईसा के पास आया था। खदीजा मुबारक हो, इन्हें तो नबूवत मिलने वाली है। वो राहब बता रहा है, तो जब उसे ये यकीन हो गया कि ये नबी हैं, वो ही जिब्रील आया है, तो उसको सबसे पहले हाथ बढ़ाना चाहिए था बैत करने के लिए, वो आखिर तक मुसलमान नहीं हुआ। आगे खदीजा ने मन जुबान जेब नहीं देती जो मैं आगे कहूँ कि इसमें फिर क्या साजिश नहीं हो सकती। ये मुबारकबाद दे रहे हैं, और ये जिन्हें नबूवत मिल रही है, जिब्रील जिनके पास आ रहा है, वो राहिब के कहने के ऊपर उनको भी कुछ हो रहा है कि हाँ कुछ ऐसी बात ही नजर आती है, कुछ बीवी भी मान रही है राहिब के कहने, और चले आ रहे हैं। क्या बताया जाए, ये असल कुतुब बाद किताबुल्लाह, यानी ये साया सित्ता तो छह किताबें रही, उनमें सरे फहरिस्त बुखारी है, बुखारी की ये पहली हदीस है, और इतनी तफसील से लिखी हुई है, दो तीन सफे भरे हुए। वही की इब्तदा इस तरह से हुई कि ये मुज़म्मिल और मुद्दसर की तो तफसीर आ गई, ओ कमली वाले, ओ लिहाफ ओढ़ने वाले, और ये दोनों तफसीरें हैं। कहा जाता है कि कुरान समझ ना हो तो हदीस की रूह से समझिए, समझिए फिर कुरान को इस तरह से। इस इनकलाब के लिए पहली चीज एक जमात की तश्कील थी, रुफका की तश्कील थी। तो सीधी सी बात है कि इतना अजीम अल-कदर प्रोग्राम, क्यामत खेज एक इनकलाबी तफसीलियां, जो जो इसके बाद होने वाला था, तो पहली चीज ये थी। ये ठीक है कि ये जिन्हें हम सहाबा कहते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो ईमान लाए थे, हुज़ूर के साथ थे, तबे थे, लेकिन जाहिर है कि इस किस्म का जो प्रोग्राम सामने था उसके लिए जमात साजी में भी एक और किस्म की तरतीब चाहिए थी, और एक नज़म चाहिए था। और इस नुक्ता निगाह से भी हमारे यहाँ
بعض احباب نے تحقیق کی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بحثیت کمانڈر ان چیف کے، یہ ٹھیک ہے، یہ عسکریت تو میرا پیغام موضوع نہیں، لیکن انہوں نے جو تحقیق کی ہے ایک ایک جنگ میں جو بتایا گیا ہے تو یہ کہا گیا ہے یہ، اور یہ چیز لب پاشا وغیرہ نے بھی لکھی، لائف محمد، اس میں بھی میں نے دیکھا ہے، اس نے بھی اس موضوع کے اوپر بہت لکھا کہ بے نظیر کمانڈر نظر آتا ہے میدان جنگ کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور اس سے پہلے بہرحال یہ ایک مرحلہ تھا جماعت سازی کا، کس کے ساتھ کس کو کھڑا کرنے کا. اب سنیے کیا ہوتی تھی اس مزمل، عربوں کے ہاں قافلے چلتے تھے، اونٹوں کے اوپر سواری ہوتی تھی، اونٹ کا ایک کجاوا ہوتا ہے، کجاوے میں دائیں بائیں دو سواریاں بیٹھتی تھیں. اب یہ جو میر کارواں ہوتا تھا ان میں سے بعض ایسے تھے کہ جو بڑے ایکسپرٹ تھے، ان کی بڑی شہرت تھی. کیا بات تھی اس میں کہ یہ دو سواریاں اس قسم کی بٹھائی جائیں کہ پہلی چیز تو یہ کہ وہ ہم وزن اتنی ہوں کہ ان کا وزن جو ہے، توازن جو ہے وہ برقرار رہے اوپر عہدے اس کا، قیادے کا. تو ٹھیک بات ہے، وہ ایک طرف جو ایک بڑا سا پہلوان بٹھا دیں، دوسری طرف ایک منہی سا وہ بٹھا دیں، تو آپ سوچئے نا کہ اس اونٹ کا کیا اشر ہوگا، ان سواریوں کی کیا کیفیت ہوگی، چل ہی نہیں سکیں گے. تو پہلی چیز تو یہ ہوتی تھی، لیکن یہ تو تھی فزیکل طبی. اور آخری چیز یہ کہ یہ مہینوں کا سفر ہوتا تھا، یہ دو ہی ایک اونٹ پہ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، انہوں نے آپس میں باتیں کرنی ہوتی تھی. تو دوسری چیز وہ یہ دیکھتا تھا کہ مزاج میں، ذوق میں، چستگی میں ہم آہنگی ہونی چاہیے دو سواریوں کے اندر. وہ انتخاب کرتا تھا اس طرح سے ان سواریوں کا کہ وہ دو اس طرح کے رفقاء ہوں جن میں کامل ہم آہنگی ہو. یہ جو دو آپس میں بیٹھے ہوتے تھے ان کو ایک دوسرے کا زمیل کہتے تھے، یہ جو اس طرح سے سواریوں کو تیاریاں کر کے بٹھاتا تھا اسے مزمل کہتے تھے. پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا. آج بھی عزیزہ نے من مجھ پہ خدا نہ کرے کوئی وہی تو نازل نہیں ہوتی، میں نے اپنے لغت میں کیا لکھا ہے، ایک ایک معنی کی انہی کی لغاتوں کی میں نے حوالے دیے ہیں اس کے اندر. وہ آج بھی ان کو زمیل کہتے ہیں رفیقوں کو، اس قدر اس قسم کے رفیق جو کامل ہم آہنگ ہوں ایک دوسرے کے ساتھ، یک رنگ ہوں ایک دوسرے کے ساتھ، ان کو آج بھی زمیل کہتے ہیں. وہ اس قسم کے کارواں کی تیاریاں کرنے والا وہ آج بھی بڑی شدت سے جو اس کے اندر ہو، یہ مزمل جو ہے شدت سے ہے اس کو یہی کہتے ہیں. تزمل اسی چیز کا نام ہوتا ہے، اس قسم کی جماعت تیار کرنے والے، اس قسم کے رفقاء تیار کرنے والے جو ایک دوسرے سے کامل ہم آہنگ ہوں. پہلی چیز اس انقلاب آفرینی کی مہم کے لیے اس قسم کی جماعت تیار کرنی تھی، اور اس کی ابتدا کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کون کس کے ساتھ کھڑا ہوگا. میرے عسکریت کے ماہر بھائی جو ہیں یہاں بھی بیٹھے ہیں اور میرے سامنے بھی بیٹھے ہیں، وہ اس کی اہمیت پہچانتے ہوں گے کہ میدان جنگ کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا والا جو ہے وہ کس قسم کے ہونے چاہیے، اور کیا بات ہے اس کے اندر. اور ایک کمانڈر کی یہ کتنی بڑی خوبی ہے کہ وہ اس قسم کی رفقاء تیار کرے ساتھ، اس قسم کی جماعت جو تھی ان میں سے ہر فرد ایک دوسرے کا زمیل کہلاتا تھا، یہ عمل تزمیل کہلاتا تھا ایسا کرنا، اس کرنے والے کو مزمل کہتے تھے. اور یہ جو چیز تھی ابتدا ہوئی اس قسم کی جماعت سازی کی، تو اس کے لیے یہ قرآن نے، خدا نے حضور کو پکارا آپ کی اس خصوصیت کی بنا پہ، یا ایھا المزمل ہو جماعت تیار کرنے والے. نظر آتا ہے کہ یہ پروگرام بڑا مشقت طلب تھا، بڑا ہمت طلب تھا، بڑا جرات آزما تھا، حوصلہ شکن، جسے کہتے ہیں کہ استخوان شکن، کمر شکن، کمر توڑ دینے والا کیا پروگرام تھا. دو ہی آیتوں کے بعد انا سنلقی علیک قولا ثقیلا،
वो प्रोग्राम तुम्हारे जिम्मे लगाया जा रहा है जिससे तुम्हारी कमर टूट जाएगी। अल्लाह का हजरत अनकदा जहरा का सूरह अलम नशरा में आएगा आगे चल के, देखा जब ये कामयाबियां हो गई थी, फतह हो गई, मार्केट हार हो गया, तो उस वक्त कहा था कि देखा खुदा ने किस तरह उस बोझ को उठा दिया तुम्हारे ऊपर से जिसने तुम्हारी कमर तोड़ रखी थी। ये थे प्रोग्राम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। इतना बड़ा प्रोग्राम, इस कदर तसादमात और कन्फ्रंटेशन, खुद कुरैशी मान नहीं थे अरब और अजम के खिलाफ ऐलान जंग, और ये चार खाशाक की एक जमात इकट्ठी हुई हुई। सोचिए तो इस सरबराह, इस कमांडर इन चीफ, इस इनकलाबी लीडर, कितनी बड़ी जिम्मेदारी थी उसके ऊपर। आचे दिन भर इस प्रोग्राम के अंदर, तगो ताज के अंदर, इन्ना लगा फिर नहारे सब हन तबीला, अब तो ये सभा के माने तगली हो जाती है यहाँ हमारे। कुरान कह रहा है तो दिन में जो इतना तगो ताज तुम्हें करनी पड़ती है, भाग दौड़ करनी पड़ती है, सरगर्दानी होती है, वो बहुत ज्यादा होती है, रातों को कुछ सो भी लिया कर, ये कह रहा है कुरान। नजर आता था कि दिन भर इस प्रोग्राम को जिस पे सोच विचार की जाती थी उसको एग्जीक्यूट करने के लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता होगा, खुदा खुद ये कुछ कह रहा है, कह ये रहा है को मिल लैला इल्ला परीलन निस्वहु अविन कुस्मिन हो परीलन औजिद अलैहे। ओ इस अस्करी मुहिम की तैयारियों में मसरूफ, हमें मालूम है इन्ना, हमें मालूम है कि दिन भर तुझे किस कदर मुशक्कत तलब प्रोग्राम होता है तेरे लिए, थक के चूर हो जाता है इंसान। ठीक है तुम्हें रात को दिन भर की जितनी भी कार्रवाई है उस पर नजर गौर करना होगा, रिव्यू करना होगा उसको, कल आने वाले प्रोग्राम की तैयारियां करनी होंगी, तो दिन भर के बाद फिर वो रात आती थी ना, इसके लिए रातों को ये कर देते। इन्हमाक की ये कैफियत थी, और वाकई जिसके सामने इतनी बड़ी जिम्मेदारी हो और उसकी जज्ब व कशिश की ये कैफियत हो, वो खाना पीना सोना जागना जानता ही नहीं है फिर तो। लेकिन जरूरत तो इसकी है कि ये भी बड़ी जरूरी चीज है, वो तो वाकई ये ठीक बात है, खाने पीने की भी होश नहीं रहती। छोटी सी बात दरमियान में आ गई, वो कैसेट की जंग के अंदर मैं भी गया था महाज देखने के लिए, वो और बात है। तलू इस्लाम में मैंने लिखा हुआ कसूर के महाज पे मैं गया था, खेमकरन के महाज पे, वहां अपने सिपाही थे खड़े हुए, सामने वो थे हिंदुओं के सिपाही सिख, इधर ये सामने एक दूसरे को नजर आ रहे थे, यहाँ ये सिपाही थे और उनमें वो जो पता नहीं सूबेदार होता है छोटी सी एक टिकड़ी का जो मानंद होता है, वो जमादार या सूबेदार, ये वहां खड़े थे, ये वो थे जिन्होंने 3 दिन और 3 रातें इस महाज के ऊपर खड़े होकर जंग लड़के फतह किया था। तो मैं बातें कुछ कर रहा था तो उससे, वो हमारे यहाँ के यही मियांवाली वगैरह के जिले का वो था, तो मैंने उससे पूछा 3 दिन और 3 रातें तुम लोग खड़े रहे हो मैदान जंग में, तो खाने पीने में कुछ पंजाबी में मैं बताता भी कुछ खान पीन वास्ते भी कुछ। वो कहने लगा कि मियां साहब खाना पीना तो कम वेलिया का हूं, ये पोटलियां हमारे पास थी पानी की, वो कुप्पियां भी हमारे पास थी, 3 दिन 3 रातें किसको ख्याल आता था खाने और पीने का, ओदे लफ्ज सारी उम्र मैंने याद रहन गए कि खाना पीना तो कम वेलिया का हूं, हूं खाने ऐसी। मैं अब समझता हूँ ये क्या कैफियत थी कि खुदा को ये कहना पड़ा कि कुमिल लैला इल्ला कलीलन, और रातों को कुछ सो भी लिया कर। ये है मकाम रसालत अजीजा ने मन, और पता फिर इसका आपके यहाँ तफसीर क्या हुई कुमिल लैला इल्ला कलीलन, कि ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर इतने नफल पढ़ा करते थे कि हजूर के पांव सूज जाया करते थे, नफल पढ़ा करते थे। सुबह को जिसने जंग लड़नी है वो सारी रात नफल पढ़ता रहेगा कि उसके पांव सूज जाया करते थे। किस मुकाम पे इन्होंने पहुंचा दी है, सालत और ये समझ ही नहीं सकती।
مذہب میں سمجھا ہی نہیں جا سکتا کہ دین کے تقاضے کیا ہوتے ہیں اور دین کا علم بردار جو ہے اسے کیا کچھ کرنا پڑتا ہے. وہ یہی سمجھ سکتا ہے کہ دن بھر میں جو کہا ہے نا کہ سبحان طویلا کہ لمبی لمبی تسبیحیں تم نے پڑھنی ہوتی ہیں, وہاں تسبیحیں آ گئی. رات کو جاگنا جو ہوا ساری رات آپ نفل پڑھا کرتے تھے اور اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیں گے تذکرے اولیاء کرام کے آپ کو ملیں گے. تو اسلام میں اور تصوف کی حقیقت میں نے شائع کی کہ شوراہ صاحب جناب کہ وہ رات بھر میں 2000 رکعتیں پڑھا کرتے تھے. اور میں نے کہا ہے کہ ذرا حساب کر کے دیکھیے تو صحیح کہ ایک رکعت میں کتنا وقت صرف ہوتا ہے. تو پھر رات میں گنیے تو صحیح, ایسا ہوتا بھی ہے. اور کہنے لگے لو حساب کتاب ہے انہوں نے, اے مکان وہ نہیں جتنے حساب کتاب ہوں گا اگر نفل بغیر حساب کتاب وہ پڑھتے سن تو 2000 کیویں گن لیا تھی پھر. لیکن اتھے تے عقل دی گل کرنا تے کفر ہوندا. بہرحال اس کا ترجمہ یہ ہو گیا کہ نفل پڑھ کے تھے حضور رات بھر پاؤں سوج جایا کرتے تھے. وقت ہو گیا نصفہ امن قسم ہو خلیل آدھی رات. کبھی دیکھو کہ کام زیادہ ہے تو تھوڑا سا بڑھا لیا کرو, تھوڑا ہے تو اور بھی کام کر لیا کرو. وہ کیوں اتنا لگا پھر نہار سب ہم ملو دن میں جو تمہیں پروگرام ہے تھوڑا ہے وہ اتنا لمبا چوڑا ہے. دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ربط ملتا ہے, کیا پروگرام ہے جو دیا جا رہا ہے. یا ایھا المزمل اب عظمت کھلی اس بات کی عزیز الرحمان کے لیے کیا کہا گیا تھا. اور آگے ہے ورتل القرآن اللہ اکبر ترتیلا. وقت ہو گیا ہے اور یہ بات بھی ایسی ہے کہ تھوڑی سی ورس فرصت چاہتی ہے, کچھ سکون و اطمینان سے باتیں کریں گے. ہم تو بات نہیں کریں گے عزیزان من, نہ یہ پروگرام دیکھے نہ ان کی سمجھ میں ہمارے بات آئی. زور سارا یہی ہے کہ نماز پڑھ لیا کرو, رات بھر نفل پڑھا کرو, دن بھر تسبیح پھیرا کرو, سارا کچھ ہو جائے گا. کہا یہی مقام نبوت تھا, یہی مقام رسالت تھا, کیا جانے کیوں نہ بینند حقیقت رہے افسانہ دنند. سورہ المزمل کی پہلی دو تین آیتیں سمجھ لیجئے کہ ہم نے لی ہیں, آئندہ باقی آگے لیں گے اور دیکھیں گے کہ کتنی بڑی قیامتیں پوشیدہ ہیں اس کے اندر. آپ کے پرچم لہراتے آپ کو نظر آئیں گے جو کہا ہے کہ کم اللیل الا قلیلا. یہ ہم آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.